अस्सलामु अलैकुम और अस्सलामु अलैकुम। जुम्मतुल मुबारक आप सबको। और आज जो है वो माशाल्लाह 3 तारीख़ है, 3 दिसंबर। दिसंबर आ गया है। इंशाल्लाह बड़ी खुशखबरियाँ आपको आएंगी। एक तो खुशखबरी ये आएगी, आपको परसों देंगे इलेक्शन जो इंशाल्लाह मुस्लिम लीग नून स्वीप करेगी। आज कैंपेन का आखिरी दिन है, इसके ऊपर मैं अगली वीडियो बनाऊंगा। तो एक दो मज़ाहिया बातें भी हैं। वो जो साबिक वज़ीर आज़म हैं राजा परवेज़ अशरफ, वो हल्के में फिर रहे हैं नोटिसों के बावजूद, तो उनके ऊपर भी एक दो बातें करेंगे, वह वो करेंगे। अब इस वक्त जो बात करनी है ना और कहते हैं जी टरखो तो टरखाओ वरना खुद टरख जाओ। ये आपने लफ्ज़ सुना है, टरखो तो टरखाओ वरना खुद टरख जाओ। वो आज़म सवाती ने आज जनाब माफ़ीनामा लिख के दे दिया इलेक्शन कमीशन में, और उन्होंने कहा जी कि अगर मुझसे कोई ऐसी बात हो गई है तो उसने कहा था जनाब के इलेक्शन कमीशन को मेरा दिल करता है मैं आग लगा दूं। ये सवाती ने कहा था। अच्छा, बड़कें इतनी मारी हैं, मैं इसके ऊपर बड़ा दिलचस्प आपको बताता हूँ। तो पहले ये थोड़ा सा मौसम भी देख। हाँ, कितना प्यारा मौसम है जी। देखें, ये बहुत प्यारा मौसम है। और ये मौसम भी देख लें जी, हम आपको घर से मौसम दिखा रहे हैं। हाँ जी, आप सवाती के जो है ना कितने दिलचस्प लोग हैं यार, ये कितने दिलचस्प लोग हैं। अच्छा जी, आग लगा दूं तो आज अली ज़फ़र साहब पेश हुए तो उन्होंने कहा जी कि वो माफ़ी मांग देना जी। अच्छा जी, इसी तरह फवाद चौधरी साहब भी माफ़ी मांग चुके हैं। उसके भी आगे बताते हैं क्या फ़ैसला होने वाला है। अच्छा जी, अब ये है कि एक लतीफ़ा मुझे याद आ रहा है, वो मैंने आपको ज़रूर सुनाना है। इनकी जो बड़के हैं, पीटीआई के जो सारी बड़के हैं, सारे मिनिस्टर जो बड़के मारते हैं, सारे बाद में माफ़ी मांग रहे होते हैं। इनका तो असल इनको अपोजिशन सही नहीं ना मिली यार। नून लीग वाले अगर इनके ऊपर केस करें, कसम से ये कदमों में गिर जाएं। ये इनके पाँव नहीं है, इनकी फुटिंग नहीं है, इनकी कोई स्ट्रेंथ नहीं है, कोई ये जीत के तो आए नहीं है ये, ठीक है ना। इनको तो 70-80 सीटें इनको तोहफे में दी गई हैं कि लो जी बनाओ। इनकी तो 10-12 सीटें थी टोटल। तो इनकी चूँकि फुटेज नहीं है ना, ये फिर इसलिए माफ़ी फ़ौरन वो कहते तेरे पैर कितने ने यार, वो कहते क्यों, कहते मैं माफ़ी मांगनी है। अच्छा, लतीफ़ा ये है कि एक बंदा ट्रेन में बैठा था, तो ऐसे 2 सीटों पे चौड़ा होके बैठा था। तो बाहर से बंदा आया, उन्होंने कहा सीधा होके बैठ भाई मैं भी नाल बैठे। कहते तेनों नहीं पता मैं कौन हाँ। वो उठ चला गया, भाई पता नहीं बहुत गुंडा है या बदमाश है। दूसरा बंदा आया, उन्होंने कहा यार इतने मैं भी बैठे, ज़रा सीधा होके 2 सीटें ते बैठे, मैंने बैठा दे, तेनों नहीं पता मैं कौन हाँ। वो भी चला गया। तीसरा आया ना, उन्हें भी इंज ही किया, तो इन्हें को कहा तेनों नहीं पता मैं कौन हाँ। उन्हें कहा कौन है तू, कहता यार मैं बीमार हूँ। इन्हों का हाल है। फवाद चौधरी ने बड़क मारी, माफ़ी सर जी माफ़ कर दो। उनको पता है ना, असल में तो अपोजिशन इनको सही मिली नहीं है। इनको सुप्रीम कोर्ट से अगर नोटिस मिले, अदालतों से मिले, कसम खुदा की ये मुंह छुपाते फिरे। ये ऐसा इनका माहौल बन जाएगा। लेकिन सर जी इनको फिर कोई पूछने वाला नहीं ना, मुस्लिम लीग नून समेत कोई पूछने वाला नहीं इनको। अगर कोई पूछने वाला हो तो ये मैं देखूं कि किस तरह वो करते हैं। अच्छा जी, फवाद चौधरी ने जो माफ़ी मांगी है ना, अब माफ़ी ये होती है कि इलेक्शन कमीशन में माफ़ी का मतलब होता है कि मुझसे गलती हो गई है और वो अपना जुर्म तस्लीम करता है। अच्छा जी, इसी तरह की माफ़ी आपको पता है ना कि ये पहले 1-2 MNA ने मांगी थी और साकिब निसार ने कहा नहीं, और उनको नाअहल कर दिया। मेरे ख्याल तलाल दानियाल थे या तलाल थे, उन्होंने माफ़ी मांगी थी। माफ़ी का मतलब होता है कि मैं जी गैर मशरूत तौर पर माफ़ी मांगता हूँ। तलाल था या दानियाल था, अदालत ने कहा नहीं जी हम आपकी माफ़ी तस्लीम नहीं करते, और चूँकि आपने तस्लीम कर ली है इसलिए उन्होंने अपने एक टेन्योर के लिए नाअहल कर दिया। वो चूँकि नून लीग के थे ना, अब ये नाअहल हो सकता है, फवाद चौधरी भी नाअहल हो सकता है। आज उन्होंने फवाद चौधरी का जो केस था उसका फ़ैसला महफूज कर लिया है,
ہو سکتا ہے آج شام کو وہ سنا دیں 3-4 بجے اور ان کو سزا سنا دیں اور وہ نااہل ہو جائے، کیونکہ جب وہ سزا سنائیں گے نا تو یکدم وہ نااہل ہو جائے گا فواد چودھری، اور یہ زیادہ امکان یہی ہے، اور یہ ان کو کرنا چاہیے، یہ ان کو کرنا چاہیے، بالکل یہ الیکشن کمیشن کو کرنا چاہیے۔ انہوں نے یہ ڈرامے بازی کی تھی، یہ کوئی چھوٹا بیان نہیں ہے کہ میں الیکشن کمیشن کو آگ لگا دوں گا، اور فواد چودھری نے کہا تھا کہ جی یہ 2 ممبروں کا کہ ان کے اس راجہ سکندر جو ہے چیئرمین ان کے خلاف بغاوت کرو، یہ کوئی چھوٹا بات ہے؟ یہ چھوٹی بات ہے کوئی؟ تو اس لیے یہ آج امکان ہے، اگر الیکشن کمیشن ہمت دکھا دے تو آج فواد چودھری اپنی سیٹ سے فارغ ہو سکتا ہے۔ اور جو علی ظفر نے آج اعظم سواتی کا بیان جمع کرایا ہے، اس میں یہ ہے کہ اس میں بھی فیصلہ محفوظ ہوگا، لیکن ابھی ہوا نہیں ہے۔ اس میں 22 دسمبر پڑ گئی ہے کہ اعظم سواتی آج نہیں آ سکا، اور کو پتہ نہیں کہیں کوئٹہ تھا یا کدھر تھا، تو اس میں بھی سزا ہو سکتی ہے۔ اور میں کہتا ہوں کہ کاش الیکشن کمیشن کی جتنی انہوں نے بےزتی کر دی ہے نا پنگا لے کے، الیکشن کمیشن نہ ڈرے، نہ ڈرو یار، نہ ڈرو، ان دونوں کو نااہل ڈسکوالیفائی کرو، ان دونوں کی سیٹوں سے ان کو فارغ کرو۔ بالکل یہ قانون کے مطابق ہونا چاہیے، آئین کے مطابق ہونا چاہیے۔ یہ معمولی بندے نے، کوئی راہ چلتے نے بندے کہا ہے کہ جناب میں الیکشن کمیشن کو آگ لگا دوں گا؟ آگ لگا دے گا؟ بھئی تو کس طرح آگ لگا دے گا؟ تم ہو کیا چیز؟ اگر عوام بفر جائیں تو عوام تمہارے جو ہے نا اسی طرح کا سلوک تمہارے ساتھ کرے، جو تم نے مہنگائی کر دی ہوئی ہے۔ تو یہ جناب دونوں سیٹیں خطرے میں ہیں، اور آج ہو سکتا ہے یہ بریکنگ نیوز ہم قانونی ٹی وی چینل پہ چلائیں کہ فواد چودھری از نو مور ایم این اے، نو مور منسٹر، اور فارغ ہے جی، گھر جیلم چلا گیا ہے وہ۔ ٹھیک ہے، یہ بڑی اہم خبر ہے جو اب تک ہم بریکنگ نیوز سمجھو دے رہے ہیں کہ ان کا فیصلہ محفوظ ہے، آج بھی سنا سکتے ہیں، کل بھی سنا سکتے ہیں، اور کبھی بھی سنا سکتے ہیں۔ فواد چودھری کے محفوظ اور اس کا وہ، اور دونوں نے معافی مانگی ہے، دونوں نے پاؤں پکڑے ہیں۔ ہمت ہوتی تو پھر کھڑے رہتے نا، اپنے پاؤں پہ کھڑے رہتے کہ بھی ہم نے یہ صحیح کہا ہے۔ اور ہمارا ایک اور مطالبہ ہے، مجھے یاد آ گیا کہ یہ جو نئے ممبر بن رہے ہیں نا الیکشن کمیشن کے، 2 نئے ممبر بن رہے ہیں، ان میں کمیٹیاں بنی ہیں، کچھ نون لیگ کے، اپوزیشن کی اور حکومت کی۔ حکومتی کمیٹی میں فواد چودھری ہے، تو ان کو اس کمیٹی میں نہیں ہونا چاہیے، اس کا اعتراض کرنا چاہیے، اپوزیشن کو کرنا چاہیے۔ یار ان اپوزیشن کو عقل کب آئے گی؟ میں کہتا ہوں جتنی یہ ایف آئی آر، یہ پریس کانفرنس سے کرتے ہیں نا، اتنے یہ کیس فائل کرتے ہیں نا۔ آج عمران خان اپنے لندن بیٹھا ہوتا، اور یہ شہباز گل اور یہ سارے امریکہ اور معید یوسف وغیرہ، یہ جو 6 تاریخ کو بلا رہے ہیں، پھر وہ سلامتی کونسل کی میٹنگ معید یوسف بلا رہا ہے جی، سبحان اللہ۔ یہ امریکہ وغیرہ سارے بیٹھے ہوتے ہیں، لیکن نہیں، انہوں نے نہیں کیا۔ انہوں نے ثاقب نثار کے اوپر کوئی کیس نہیں کیا، عمران خان کے اوپر بنتا ہے، عمران خان کے اوپر تو بہت سارے کیس بنتے ہیں نا، بہت سارے بنتے ہیں، تو انہوں نے وہ کیے ہی نہیں ہیں۔ ان کے ذاتی حوالے سے بھی بنتے ہیں، سیاسی حوالے سے بھی بنتے ہیں، ان سب کے اوپر، لیکن انہوں نے ایک ایف آئی آر نہیں کٹوائی یار۔ اور دیکھیں جوید لطیف کے خلاف ایف آئی آر ہوئی، پوری مسلم لیگ نون کے خلاف ہوئی شاہدرہ تھانے میں کہ یہ سارے باغی ہیں اور یہ ہے وہ، ایک جلسہ انہوں نے کیا ہے نا، اس جلسے میں انہوں نے کرونا کے اوپر بھی ایف آئی آر کٹوا دی کہ کرونا کی خلاف ورزی کی ہے جی۔ دفعہ 144 لگا ہوا تھا۔ کیپٹن صفدر کیا کہتا ہے، کتنی تاریخیں بھگت رہا ہے کیپٹن صفدر؟ ہر روز وہ ایک پشاور میں بھگت رہا ہے، کراچی میں انہوں نے کرا دی کہ نعرے کیوں جی لگائے مزار پہ۔ ان کو سمجھ نہیں آتی کہ یار ہم بھی ایسے کریں۔ گلی محلے میں بھی 2 دشمن ہوتے ہیں، تو ایک دشمن ایک کے اوپر ایف آئی آر کٹواتا ہے، دوسرا کہتا ہے یار ہوں میں اید ہوتے بھی کٹوانی ہے، میں نے کاؤنٹر ایف آئی آر کٹوانی ہے، اید ہوتے ہی کٹوانی ہے، میں بدلہ لینا ہے۔ ان کو سر جی اب ہم کیسے سمجھائیں؟ ان کے سامنے پورا کھانا تیار کر دیں، روٹی قیمہ ہر چیز لگا دیں، پھر بھی یہ کہتے ہیں کہ ساڑھے منہ چ نوالا کون پائے گا۔ یہ اس طرح کی پالیٹکس ہے اپوزیشن کی، برا نہ منانا۔
تھینک یو. شام تک ہو سکتا ہے آپ کو خوشخبری سنائیں ہم. اللہ حافظ.